کہ آپ نے پھر کہا لوگو جس نے ماں باپ کو دکھ دیا ان پہ اللہ کی لانت, فرشتوں کی لانت, زمین آسمان کی لانت, نہ نماز قبول ہے, نہ روزہ قبول ہے, نہ صدقہ قبول ہے. وہ وکیل ہو, وہ جج ہو, وہ مولانا ہو, وہ تاجر ہو, وہ زمیندار ہو, وہ ڈاکٹر ہو, وہ انجینئر ہو, وہ ان پڑھ ہو, وہ بیٹی ہو, وہ بیٹا ہو, اگر ماں باپ دکھی ہیں تو خطرے کا الارم بج رہا ہے. ہاں ایک شرط, اگر نافرمانی کا کہیں اللہ کی.